تماماً خدمت السلام علیکم. آوا معافی مشکمن کیو تو کیمت هاش نوری استانی که رگیت شعر یعنی ریلیک شعر حتی بچن خوارانو اردو ہے کیو تو کیا وہ اردو شاعر اسو جو کلامن بس خدمت پیش کوم ایک قطعہ شعر قطعہ ہر شعر کی آوا تروی سرگینن ابراہیم اسو حتی بچن اس سرگینن بارانی وشی استان پھول خوشبو سے میرے گھر کو سجا رکھا ہے پھول خوشبو سے میرے گھر کو سجا رکھا ہے گھر کی دہلیز کو گلدان بنا رکھا ہے گھر کی دہلیز کو گلدان بنا رکھا ہے کس میں ہمت ہے کہ نظروں سے گرا دے مجھ کو میری بہنوں نے مجھے سر پہ اٹھا رکھا ہے کس میں ہمت ہے کہ نظروں سے گرا دے مجھ کو میری بہنوں نے مجھے سر پہ اٹھا رکھا ہے وارث تامی غزل اندرے نے کی میری پہچان تو علم و ہنر ہے میری پہچان تو علم و ہنر ہے میری کاوش محبت کا سفر ہے میں جو کچھ لکھ رہا ہوں دوستو اب عبارت ہی نہیں خون جگر ہے یہی اعزاز سرمایہ ہے اس کا یہی اعزاز سرمایہ ہے اس کا کریمی صاحب فکر و نظر ہے یہ زمانہ و فکر و نظر رہی رسالہ نے زوج سماتے بچن بہت بہت محتاط ہو کر اس کو پڑھیے زمانہ کس قدر زیر و زبر ہے بلندی کا سفر ہے اس کا شیوا محبت ایک سنوبر کا شجر ہے فارسوں کی تجھے جو عزت و شہرت ملی ہے تجھے جو عزت و شہرت ملی ہے میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے اور آخری شعر کی کریمی جلد کچھ کر کے دکھاؤ کریمی جلد کچھ کر کے دکھاؤ کہ یہ ہستی بہت ہی مختصر ہے وا کھوارا ای شعر تن شعر ہے دی کوشش لیکن ما بہت خوش ران کی روینن مسو گنی روچ روینن مسو پوشی روچی گنی نین روینن مسو پوشی روچی گنی نین اوا گنی مانو تانو پوشتا اوا گنی مانو تانو پوشتا وای خور شعر کی حسے ما خوش ر سفروین تے پتا اوا تا خوش ر ای افوا کی نسیر آخری غزل تغیر چه اوپس سر اجازت مشکیم ہر ایک سے میں اس کا پتہ پوچھتا رہا ہے وہ پرشتی ہر ایک سے میں اس کا پتہ پوچھتا رہا کیوں کر ہوا وہ مجھ سے خفا پوچھتا رہا میں خود کو ڈھونڈتا رہا اپنے حسار میں کیوت تن سر تن خبار بن نبین میں خود کو ڈھونڈتا رہا اپنے حسار میں ایک شخص مجھ سے میرا پتہ پوچھتا رہا میں خود کو ڈھونڈتا رہا اپنے حسار میں ایک شخص مجھ سے میرا پتہ پوچھتا رہا وارثوں کہ جس نے کیا تھا مجھ کو محبت میں مبتلا جس نے کیا تھا مجھ کو محبت میں مبتلا دل کے مرض کی اس سے دوا پوچھتا رہا وہ وار اپنے حسن کے کرتا چلا گیا وہ وار اپنے حسن کے کرتا چلا گیا میں زخم زخم اس کا پتہ پوچھتا رہا میں زخم زخم اس کا پتہ پوچھتا رہا قاتل کا حکم ہے کہ میں خاموش ہی رہوں قاتل کا حکم ہے کہ میں خاموش ہی رہوں یہ ظلم ہے کہ ہے یہ ادا پوچھتا رہا کیسے ملا وہ کب ملا اتنا تو یاد ہے کیسے ملا وہ کب ملا اتنا تو یاد ہے پھر کب ہوا وہ مجھ سے جدا پوچھتا رہا پھر کب ہوا وہ مجھ سے جدا پوچھتا رہا کیسے لگا کریمی تجھے بے وفا کا پیار آخری شعر ہے کیسے لگا کریمی تجھے بے وفا کا پیار ہر پل جو تجھ سے عہد وفا پوچھتا رہا بہت زیادہ شکریہ آپ سب کا